الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. أما بعد، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کے نور سے نوازا ہے. ایمان کی دولت کائنات میں ایک مسلمان کے لیے، ایک مومن کے لیے سب سے بڑی دولت ہے، کیونکہ اسی ایمان کی بدولت کل آخرت میں جنت اور جہنم کے فیصلے ہوں گے. جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونا ایک انسان کے لیے اس کی مکمل کامیابی یا ناکامی کا فیصلہ ہوگا. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان والے گھروں میں پیدا فرمایا. ایمان اور اسلام کی امپورٹنس کو سمجھنے کے لیے ایک حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جس کو حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ نے روایت فرمایا ہے. وہ فرماتے ہیں: سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول: من شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم اللہ علیہ النار. حضرت عبادہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی دوسرا الہ نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی ایسی ذات نہیں جس کے سامنے سجدہ کیا جائے، اور وَأَنَّ محمد الرسول اللہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، حرم اللہ علیہ النار، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ اس شخص پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیتے ہیں. تو بھائیو، یہ ہے ایمان اس شہادت کی جس میں ہم کہتے ہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اسی طرح یہ ایمان لانا، یہ اسلام کی دولت سے مشرف ہونا سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. تبھی حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ اپنے ایمان لانے کا واقعہ بیان فرماتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں اسلام کی محبت ڈال دی تو میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا اور عرض کیا: اے اللہ کے رسول، اپنا دست مبارک پھیلائے تاکہ میں اسلام پر بیعت ہو سکوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک آگے کر دیا، مگر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا: اے عمر، کیا ہوا؟ میں نے کہا: اے اللہ کے رسول، میں کوئی شرط رکھنا چاہتا ہوں، میری ایک شرط ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا: کیا شرط ہے؟ میں نے کہہ دیا کہ میری مغفرت کی جائے، اگر میں اسلام لاؤں، اگر میرے دل میں اسلام آ جائے تو میری مغفرت فرما دی جائے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا: اے عمر، کیا آپ کو یہ پتہ نہیں کہ اسلام لانے سے پہلے کے سارے گناہوں کو معاف کروا دیتا ہے؟ اسی طرح اللہ کی راہ میں ہجرت کرنا اور اللہ کی رضا کے لیے بیت اللہ کا حج کرنا، یہ تینوں چیزیں اس سے پہلے والی زندگی میں بھی جو بھی گناہ ہوئے تھے، جو بھی گناہ اور خطائیں ہوئی ہوں، ان سب خطاؤں گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. بھائیو، یہ ایمان کی دولت ہے جس سے اللہ نے ہمیں سرفراز فرمایا ہے. جاننا چاہیے کہ یہ ایمان ہے، اس کے مختلف درجات ہیں، اس کی مختلف لیولز ہیں، اور اس ایمان کے ڈفرنٹ شعبے بھی ہیں، اس کی ڈفرنٹ برانچز بھی ہیں. تبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ہے، جس کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں. وہ فرماتے ہیں: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: الایمان بضع وسبعون شعبہ،
کہ ایمان کے 70 سے زیادہ شعبے ہیں، فافضلها قول لا الہ الا اللہ، تو ان شعبوں میں بہترین شعبہ یہ ہے کہ انسان گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور کم تر شعبہ یہ ہے کہ ہم انسان رستے سے کوئی اذیت دینے والی، تکلیف دینے والی چیز کو دور کر دے. والحیاء شعبۃ من الایمان، اور جان لو حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے. بھائیو دوستو، اس حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی بہت سی برانچوں کا تذکرہ فرما کر یہ فرمایا کہ ایمان کے 70 سے بھی ڈفرنٹ شعبے ہیں، 70 سے بھی زیادہ شاخیں ہیں، تو مگر صرف 3 شاخوں کا یہاں اس میں تذکرہ فرمایا. پہلے سب سے امپورٹنٹ یہ بتا دیا کہ اللہ پر ایمان لانا، اللہ کو یکتا ماننا، اللہ کو ایک ماننا. دوسری برانچ یہ بتا دی، ادھا اماتۃ العزا عن الطریق، اور کمتر درجہ، کمتر برانچ، کمتر ڈپارٹمنٹ یہ بتا دیا کہ انسان رستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دے. والحیاء شعبۃ من الایمان، اور تیسری برانچ، تیسرا ڈپارٹمنٹ یہ بتا دیا کہ حیا، پاک دامنی، پاکیزگی، موڈیسٹی ایمان کا ایک اہم شعبہ ہے. اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں بھی حیا کی برکات نصیب فرما دے. حیا بہت اعلیٰ درجہ کی صفات ہیں. ایک حدیث پاک میں آیا ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ہر دین کی ایک پہچان ہوتی ہے، اور اسلام کی پہچان ہے حیا، جس میں یہ فرمایا ان لکل دین خلقن، کہ بے شک ہر دین کے لیے کوئی نہ کوئی خاص چیز ہے، کوئی نہ خاص پہچاننے کی چیز ہے، کوئی نہ کوئی خاص پہچان ہے. وخلق الاسلام الحیاء، اور اسلام کی پہچان، اسلام کی خصلت، اسلام کا کریکٹر حیا ہے، حیا ہے، پاک دامنی ہے. حیا کی برکت سے سوسائٹی میں خیر وجود میں آ جاتی ہیں. حیا کی برکت سے ایک دوسرے کا احترام دلوں میں پیدا ہو جاتا ہے. حیا کی برکت سے انسان گناہوں سے دور رہتا ہے. حیا کی وجہ سے ہی، موڈیسٹی کی وجہ سے ہی انسان سوسائٹی میں شرمندگی اٹھانے سے بچتا ہے. تبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الحیاء لا یاتی الا بخیر، حیا سے فقط بلائی ہی حاصل ہوتی ہیں، اس میں ہمیشہ خیر ہی خیر ہے. دوسری حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الحیاء خیر کلہ، کہ حیا سارا کا سارا ہی خیر ہے، اس میں کوئی شر کی گنجائش نہیں ہے. اللہ تعالی ہماری زندگیوں کو حیا سے بھر دے، حیا کی برکات سے بھر دے. حیا کے لیے یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ حیا جس کی زندگی میں ہوتا ہے، جس انسان کی زندگی میں ہوتا ہے، اس انسان کی زندگی کو خوبصورت بنا دیتا ہے، اس کے کریکٹر کو، اس کو کردار کو بہت ہی عمدہ بنا دیتا ہے. تبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما کان الفحش فی شیء الا شأنہ وما کان الحیاء فی شیء الا زانہ، یعنی جس کسی چیز میں بھی کوئی بے حیائی یا فحش کی کوئی صفت ہوگی، اس کے مرتبے کو گرا دیتی ہیں. اور اسی طرح اگر کسی چیز میں حیا، پاک دامنی اور پاکیزگی ہو، اس چیز کو وہ، اس کی خوبصورتی کو بڑھا دیتی ہیں، اس کی زینت کو بڑھا دیتی ہیں. اس روایت میں بظاہر ان الفاظ میں ایک مبالغہ ہے، ایک اشارہ ہے کہ اگر حیا جیسی اچھی خصلت کسی بے جان چیز میں بھی پیدا ہو، اس بے جان چیز کو بھی وہ خوبصورت بنا دیتی ہے. تو کیا کہنے ایک انسان کے، ایک مسلم کے، ایک مومن کے، کہ اگر اس کی زندگی میں حیا اور پاک بازگی آ جائے، اس کی خوبصورتی کو، اس کے کریکٹر کو یہ حیا چار چاند لگا دے گا. ہم نے پہلے ذکر کیا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حیا ایمان کا ایک اہم شعبہ ہے. دوسری روایت میں ہے، جس کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحیاء من الایمان والایمان فی الجنہ
والبذاء من الجفاء والجفاء في النار کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیا ایمان سے ہی ہے اور ایمان جنت میں لینے والی ہے اور بے حیائی بے شرمی بدگوئی دگابازی سے ہے ظلم و جبر سے ہے اور دگابازی ظلم جہنم میں لینے والی ہے تو یہاں پتا چلا ایک بار پھر کہ حیا اور ایمان لازم الملزوم چیزیں ہیں جس کے اندر حیا ہوگا اس کے اندر ایمان ہوگا جس کے دوسری روایت میں بلکہ اسی طرح کا مضمون آیا ہے جس کو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے روایت فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان الحیاء والایمان قرناء جميعا فاذا رفع احدهما رفع الاخر کہ حیا اور ایمان اکٹھے ٹھہرتے ہیں اکٹھے آتے ہیں جب ان میں سے ایک رخصت ہو جاتا ہے دوسری بھی رخصت ہو جاتی ہے تو اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں حیا اور ایمان کو اکٹھے رکھے ہمیں حیا اور ایمان کے ساتھ ہماری زندگی گزارنے کی توفیق دے دے حیا انسان اور گناہوں کے درمیان ایک آڑ ہے ایک دیوار ہے انسان کو اپنا نفس اور شیطان ہر وقت گناہوں پر ابھارتا رہتا ہے مگر اللہ نے انسان کی فطرت میں حیا کو پیوست کر دیا ہے یہ حیا یہ موڈیسٹی یہ اعلیٰ کرداری انسان کو ہر گناہ سے دور رکھنے کی کوشش کر دیتی ہے مگر جب یہ حیا کی خصلت انسان کی زندگی میں کم ہو جاتی ہے حیا کی خوبی انسان کی زندگی میں ماند پڑ جاتی ہے تو اس سے جو انسان کے درمیان اور گناہوں کے درمیان جو آڑ تھی وہ ختم ہو جاتی ہیں اور انسان گناہوں میں پڑا رہتا ہے تبھی ایک حدیث پاک میں آیا ہے جس کو حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے روایت فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ پہلی نبوتوں میں سے جو ہمیں بات پہنچی ہے وہ یہ بات ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت کہ جب تم میں حیا نہ رہے تو بس جو چاہے کر لو یہ ایک قسم کی ڈانٹ ہے ایک قسم کی ناراضگی ہے کہ حیا کے کریکٹر کو بتانے کے لیے یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ اگر آپ میں حیا نہیں ہے جو چاہے آپ مرضی کر لو کیونکہ حیا ہی ایک آڑ تھی جو آپ کو گناہوں سے بچاتی ہے یہ ایک قسم کی ڈانٹ ہے جیسے کوئی بڑا اپنے چھوٹے کو سمجھائے کہ ایسا کام نہ کیا کرو جب وہ چھوٹا ویسا کام کر لے تو بڑا ہو اس کو ناراضگی سے کہتا ناراض ہو کر کہتا ہے جاؤ جو مرضی کرے وہ کر لو اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آپ میں حیا ہی نہیں اذا لم تستحی جب آپ میں حیا ہی نہیں فاصنع ما شئت جو من کرے وہ کر لو یا حنے حیا کے بغیر کوئی انسان گناہوں سے بچ نہیں پائے گا وہ ہر قسم کی برائی میں پڑ جائے گا ہر قسم کے گناہ اس کو گھیر لیں گے بے حیائی سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں فرمایا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ کہ بے حیائی کے بھی جتنے طریقے ہیں جتنے بھی راستے ہیں ان کے قریب نہ جاؤ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ خواہ وہ اعلانیہ ہو یا خواہ وہ چھپی ہوئی ہے ہر قسم کی برائی ہر قسم کی بے حیائی سے ہمیں دور رہنا چاہیے یہ اللہ کا حکم ہے اللہ کے قرآن کا حکم ہے دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس آیت کی میں نے پہلے تلاوت کی تھی جس میں یہ فرمایا گیا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا کہ بدکاری کے قریب تک نہ جاؤ کیونکہ وہ بے حیائی ہے اور برا راستہ ہے اور برے راستے پر چلنا اس کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برائی سے بچائے مگر یاد رکھنا چاہیے جیسے اللہ تعالیٰ کے اول العظم بندے جیسے انبیاء کرام ہمیشہ حیا اور پاک دامنی کی تعلیم دیتے رہے ہیں اس کے برعکس اپنے نفس اور شیطان کے غلام لوگ شیطان کی خواہشات اور اپنے نفس کی خواہشات پر چلنے والے لوگ ہمیشہ
معاشرے میں بے حیائی کو ترویج دیتے رہے، بے حیائی کو پھیلاتے رہے، اپنی زندگیوں میں بھی بے حیائی کے کام کیے، اور اسی بے حیائی کو معاشرے میں پھیلانے کے لیے خاص کر مسلم معاشرے میں عام کرنے کی کوششیں کرتے ہیں، خاص کر مسلم معاشرے کے نوجوانوں میں بے حیائی کو عام کرنے کے لیے وہ ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں۔ انہی لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ نور کی آیت ہے، الذین یحبون، بے شک وہ لوگ جن کی تمنا ہے، جو یہ چاہتے ہیں، ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، کہ وہ اشاعت کرے، وہ پھیلائے بے حیائی کو، فحش گوئی کو، فی الذین آمنوا، ان لوگوں میں جنہوں نے ایمان لایا، لہم عذاب علیم، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہیں، فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں، یعنی وہ دنیا میں بھی خسارے میں ہوں گے، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو اجیرن کر دے گا، اور آخرت میں بھی ان کے لیے جہنم کی آگ تیار ہوگی۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتے ہیں، اللہ ان کی تدبیروں کو، ان کی چالوں کو، ان کی بے حیائیوں کو جانتے ہیں، وانتم لا تعلمون، اور تم نہیں جانتے۔ بھائیو، یہ ہے ہماری زندگی میں حیا کی اہمیت، پاک دامنی، پاک بازگی کی اہمیت، جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات میں خوب واضح فرمایا ہے۔ اللہ ہماری زندگیوں کو باحیا بنا دے، ہمارے کردار کو حیا اور پاکیزگی کا اعلیٰ نمونہ بنائے، ہم سے جو خطائیں ہوئی وہ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے عمل کرنے کی توفیق فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔